बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। क्वेश्चन एंड आंसर सेशंस का जो रिस्पांस है वो बहुत अच्छा है। देयर आर मैनी क्वेश्चंस इन माय जीमेल, इन माय इनबॉक्स, और एक एक करके इंशाल्लाह हम आपको उनके जवाब भी दे रहे हैं। सो बी बतूल हैज़ आस्क्ड मी अ फ्यू क्वेश्चंस, और उनका सवाल जो है वो रिश्तों के हवाले से है। वो ये कहती हैं कि रिश्तों को किस तरह से जोड़ा जाए कि रिश्ते ना टूटें। रिश्ते जोड़ने के लिए क्या कोशिशें करनी चाहिए? सबसे पहले इसका जवाब मैं आपको दे दूं, फिर इनका एक और डिटेल्ड क्वेश्चन है। रिश्तों को जोड़ने के लिए जो बेसिक चीज़ है, जो बुनियादी चीज़ है, वो ये है कि जब भी रिश्ते जोड़े जाएं, सच और हक की बुनियाद पे जोड़े जाएं। जो भी आप दूसरों को बताएं या जो भी आपकी एक अंडरस्टैंडिंग हो लोगों के साथ, जब भी रिश्ता जोड़ने लगें तो सच की बुनियाद के ऊपर रिश्ते का आगाज़ होना चाहिए। दूसरी चीज़, आपने जब ये कहा कि रिश्तों को किस तरह से जोड़ा जाए कि रिश्ते ना टूटें, एक ये चीज़ कि आप सच बताएं, हकीकत बताएं, हक की बात बताएं। दूसरा, आप अपनी नीयत, अपनी सोचों में इस बात का फ़ैसला और इस बात का तहैया कर लें कि जो भी रिश्ता आप जोड़ने जा रहे हैं उसको आपने तोड़ निभाना है। तोड़ना नहीं, तोड़ निभाना है। सबसे पहले, जैसा कि मैं हमेशा अपने वीडियोज़ में कहती हूँ कि हर चीज़ का आगाज़ हमारी सोचों के साथ होता है। अगर आप कोई ऐसा रिश्ते का आगाज़ करने जा रहे हैं जिसमें सोच ही ये है कि अगर मेरी अंडरस्टैंडिंग ना हुई या मेरे मुताबिक चीज़ें ना हुई तो मैं इस रिश्ते को तोड़ दूँगा या मैं इस रिश्ते में नहीं रहूँगी, तो जो बेस सोच ही है अगर वो इस तरह की है तो फिर कोई छोटा प्रॉब्लम भी आएगा, कोई माइनर सा इशू भी आएगा, कोई छोटी सी ऐसी चीज़ जो आपकी मर्ज़ी के मुताबिक नहीं हो रही होगी, तो रिश्ते के टूटने के बहुत सारे चांसेस होते हैं। जब आप एक रिश्ते में जा ही सब कुछ सोच समझ के रहे हों, एक दूसरे को समझ के रहे हों, एक दूसरे के साथ सच बोल के, नेक नियति के साथ, मुखलिसी के साथ जब आप किसी रिश्ते में आते हैं और आप इस ईमान के साथ, इस यकीन के साथ और इस नीयत के साथ जब आप आते हैं कि मैं इस रिश्ते को तोड़ निभाना चाहती हूँ, मैं इस रिश्ते को जिसे कहते हैं ना, आई विल मेक श्योर दैट आई work on this relation and this relationship is going to work out। जब आप इस पॉजिटिव थॉट के साथ किसी भी रिलेशनशिप में आते हैं तो फिर आपका रिश्ता जो है वो खूबसूरती से, आसानी के साथ और बहुत ही आराम से और सहल तरीके से निभाया जाता है। हाँ, डेफिनेटली ये बात तो है कि रिश्ते जो होते हैं वो दोनों पार्टीज़, जो एक रिश्ते में दो लोग होते हैं, दोनों की तरफ से होता है, लेकिन दोनों में से कोई एक भी इस बात का फ़ैसला कर ले कि मुझे इस रिश्ते को सहल और ख़ूबसूरती के साथ निभाना है एंड आई हैव टू मेक श्योर दैट दिस रिलेशनशिप वर्क्स, तो वो रिश्ता ख़ूबसूरती से निभ जाता है। दूसरा अहम और इम्पोर्टेंट सवाल जो उनका है वो ये है कि उनकी ऑब्ज़र्वेशन और उनके एक्सपीरियंस के मुताबिक एक शख्स जो सबका एहसास कर रहा होता है, उसका एहसास कई दफ़ा कुछ सिचुएशंस में नहीं किया जाता, उसको वो वैल्यू नहीं दी जाती या एक्नॉलेज नहीं किया जाता। उसकी तमाम उन एफ़र्ट्स का, उस एहसास का, वो तमाम चीज़ें जो वो दूसरों के लिए कर रहा होता है आउट ऑफ द वे जाके। तो उनका सवाल ये है कि अगर कोई शख्स ऐसी सिचुएशन में हो कि वो हर लिहाज से लोगों का एहसास कर रहा है, लोगों की आउट ऑफ द वे मदद कर रहा है, लोगों के साथ अच्छा बिहेव कर रहा है, मगर उसके बावजूद उसके इस अमल को एक्नॉलेज नहीं किया जाता, तो इस सूरत में उसका रद्द अमल क्या होना चाहिए उस शख्स का कि जिसका एहसास नहीं किया जा रहा। बहुत खूबसूरत। और उन्होंने फिर आखिर में ये सवाल किया कि हमारा क्या फ़र्ज़ बनता है। बहुत अच्छा भी बतूल, थैंक यू सो मच फॉर आस्किंग दिस ब्यूटीफुल क्वेश्चन। आजकल हमारे रिश्तों
میں جتنی ٹربولنس ہے, جتنی ہلچل مچی ہوئی ہے, اس میں بہت ضروری ہے کہ ہم ان ٹاپکس کو زیادہ سے زیادہ ڈسکس کریں اور اس بات کے بارے میں ضرور سوچیں, اس کے اوپر تدبر کریں کہ اگر کوئی ایک ریلیشن شپ میں ہے اور ایک ہی شخص گیون کیے جا رہا ہے, دیے جا رہا ہے, تو اس کو کیا سوچنا چاہیے, کیا سوچ کے وہ رشتے میں اپنی ان پٹ, اپنی گیون کیے جا رہا ہے اور اپنی ساری ایفرٹس کر رہا ہے. سب سے پہلے جو 3 چیزیں میں آپ کو بتانا چاہوں گی وہ یہ کہ there are 3 different choices or there are 3 different ways of living our life. 3 مختلف طریقے ہیں اپنی زندگی کو جینے کے, یا اگر آپ یہ کہیں کہ آپ کے پاس 3 ڈفرینٹ چوائسیز ہوتی ہیں اپنی زندگی کو جینے کے لیے. ایک چوائس یہ ہوتی ہے کہ جو لوگ, یعنی اگر لوگ آپ کسی گھر میں رہ رہے ہیں, آپ اپنے سسرال والوں کے ساتھ رہ رہے ہیں, آپ اپنے فرینڈس کے ساتھ, یا آپ اپنے ایون اپنی والدین کے گھر میں رہ رہے ہیں. کچھ ایسی سچویشنز ہوتی ہیں جس میں عورتوں کو, لڑکیوں کو اپنے والدین کی, اپنے بہن بھائیوں, اپنی بھابھیوں کے ساتھ رہنا پڑتا ہے. تو اگر تو کوئی آپ کسی بھی جگہ رہ رہے ہیں, جو بھی جگہ ہے, تو اس میں اگر آپ کے ساتھ ویسا سلوک اچھا نہیں ہو رہا جیسا کہ آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں. پہلی بات تو یہ کہ ہم اس چینل کے اوپر یہی سکھا رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں لوگوں سے ایکسپیکٹ نہیں کرنا. تو اگر آپ کسی ایسی جگہ پہ رہ رہے ہیں جہاں پر لوگوں کا رویہ آپ سے بہتر نہیں ہے اور آپ کو نگیٹیوٹی ملتی ہے, نگیٹیو سننے کو ملتا ہے, نگیٹیو تھاٹس آپ کو لگتا ہے کہ جیسے وائبز آ رہی ہیں, تو پہلا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کو نگیٹیوٹی ملی, آپ نے ٹھک کر کے نگیٹیوٹی واپس دے دی. یعنی جو آپ کو ملا آپ نے وہی اٹھا کے, وہ جسے کہتے ہیں نا اینٹ کا جواب پتھر سے. ایک طریقہ زندگی گزارنے کا یہ ہے کہ آپ اینٹ کا جواب پتھر سے دیتے ہیں. دوسرا طریقہ زندگی گزارنے کا یہ ہے کہ آپ کے ساتھ اگر کوئی برا کر رہا ہے, آپ کے ساتھ کوئی آپ کو برا بھلا کہہ رہا ہے, یا کوئی بھی ایسی نگیٹیو جو ہے وہ نگیٹیوٹی ہے آپ کے اراؤنڈ, تو آپ اس کا رسپانس نہیں دیتے. کیوں؟ کیونکہ شاید آپ کی نیچر میں نہیں ہے, اور دوسری کہ آپ شاید دے نہیں سکتے. جو بھی رشتے آپ کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں, آپ ان کو جواب دے نہیں سکتے, کیونکہ وہ جواب دینے سے آپ کے حالات گھر کے اور زیادہ خراب ہوں گے. تو اس صورت میں کیا ہوتا ہے کہ ہم جو لوگوں کی دی ہوئے ہارش ورڈز ہوتے ہیں, لوگوں کی دی ہوئی پینز ہوتی ہیں, مشکلیں ہوتی ہیں, ہم ان کو ایبزارب کر لیتے ہیں اپنے اندر اور اس پین میں رہنا شروع کر دیتے ہیں, اور پھر سیلف پٹی کا شکار ہو جاتے ہیں ہم بیچارے. اینڈ یو ناٹ اونلی آپ خاموشی سے اس کو ایبزارب تو کر لیتے ہو, لوگ بھی کہتے ہیں کہ ہاں یہ آگے سے جواب نہیں دیتی, مگر آپ اپنے اندر اس قدر پین کریٹ کرتے ہیں کہ وہ آہستہ آہستہ آپ کو جسے کہتے ہیں نا کہ ختم کرنا شروع کر دیتا ہے آپ کو اندر سے, آپ کی ایموشنلی آپ کو ڈپلیٹ کر دیتا ہے. اور تیسرا طریقہ یہ ہے کہ کوئی آپ کے لیے برائیاں, مشکلیں, پریشانیاں, برے الفاظ کریٹ کر رہا ہے اور وہ آپ تک پہنچ رہے ہیں. اب آپ تک وہ نگیٹیوٹی پہنچی, اور اب تیسری آپشن یہ ہے کہ نہ تو آپ نے برائی کا جواب برائی سے دیا, نہ آپ نے اس کو ایبزارب کیا اور پین میں رہنا شروع ہو گئے, بلکہ آپ نے ایک تیسری آپشن چوز کی. اور وہ تیسری آپشن یہ ہے کہ آپ نے یہ چوز کیا کہ اگر کوئی میرے ساتھ برا بیہیو کر رہا ہے, ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ میں لوگوں کے ساتھ اچھا بیہیو کر رہی ہوں, اچھا احساس کر رہی ہوں, لوگوں کو آسانیاں دے رہی ہوں, لوگوں کے لیے مشکلوں کو دور کر کے ان کا احساس کر کے ان کے لیے کھانا بنا رہی ہوں, ان کے لیے گھر کی صفائی کرتی ہوں, یا جو بھی کوئی آپ آسانی جس بھی کیپیسٹی میں کر رہے ہیں میں کر رہی ہوں, اور مجھے آگے سے نگیٹیوٹی ملتی ہے, میں احساس کرتی ہوں, وہاں سے بے حسی مجھے ملتی ہے. تو اب آپ کا جو تیسرا طریقہ ہے وہ کیا ہے؟ تیسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ وہ جو ملی ہوئی نگیٹیوٹی ہے اس کو آپ ٹرانسفارم کرتے ہیں پازیٹیوٹی میں. کوئی آپ کو نگیٹیو بالز, نگیٹیو باتیں, نگیٹیو تانے یا اور کچھ نہیں تو ویسے ہی اپنی تھاٹس سے نگیٹیوٹی بھیج رہا ہے. آپ احساس کر رہے ہیں بے حسی آگے سے ایٹیٹیوڈ میں, بیہیویئر میں ہے, مگر آپ
اس کے لیے بھی اچھے تھاٹس کریٹ کریں، آپ اس کے لیے بھی پازیٹیوٹی کریٹ کریں۔ میں یہاں پر ایک مثال یہ کہ کربلا کے میدان میں جب امام حسین علیہ السلام 2 محرم کو جب کربلا کے میدان میں پہنچے تو جناب حر نے امام حسین علیہ السلام کا رستہ روکا، امام حسین علیہ السلام کا رستہ روکا۔ اب جب 10ویں محرم کو ودن 8 days جب امام حسین علیہ السلام کے پاس جناب حر آتے ہیں تو امام حسین علیہ السلام کے پاس بھی یہ 3 آپشنز تھی نا، there were 3 آپشنز۔ ایک تو یہ کہ جب امام حسین علیہ السلام کے پاس جناب حر آئے تو امام حسین یہ سوچتے اور کہتے کہ تم نے میرا رستہ روکا تھا، آج تمہارے راستے یا تمہارا جو تم میرے پاس آ رہے ہو یہ میں نے دروازے بند کر دیے، ایک یہ کہہ سکتے تھے وہ۔ دوسرا وہ یہ کہتے کہ حر تم یہاں سے چلے جاؤ، تم نے جو تکلیف دی ہے میں اس تکلیف کو کبھی بھول نہیں سکتا، تم جاؤ، میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گا۔ اور تیسری آپشن یہ تھی کہ جو نیگیٹو عمل جناب حر نے کیا تھا اس کا جواب امام حسین نے 10ویں محرم کی صبح میں اپنی وہ جو نیگیٹیوٹی آئی ہوئی تھی جناب حر کی طرف سے اس کو ٹرانسفارم کیا، اس نیگیٹیوٹی کو، اور کیونکہ وہ نور علی نور تھے اور ہم ان انوار کے ماننے والے ہیں تو صرف یا حسین یا حسین یا رسول اللہ کرنا کیا کافی ہوگا، یا پھر جو انوار، جو ایٹریبیوٹس، جو اوصاف ان کی شخصیت کے تھے، یہ 3 جو طریقے میں نے آپ کو بتائے کہ ایک شخص کہ وہ اس کو برائی کا جواب برائی بھی دے سکتے تھے نا، وہ یہ بھی کہہ سکتے تھے کہ جو تم نے کیا اس کی وجہ سے اب یہ شہادتیں ہوں گی اور یہ سب کچھ، تو آئی ایم ان پین سو جسٹ گو اوے۔ تیسرا کہ جب نیگیٹیوٹی آئی تو اس کا جواب امام نے پازیٹیوٹی کے ساتھ دیا، ٹرانسفارم کر دیا۔ سو ناؤ اٹ از آور چوائس کہ ہمیں کس طرح سے اپنی زندگی کو گزارنا ہے۔ کیا ہم اپنی زندگی کو ایز اے ریفلیکٹر گزارنا چاہتے ہیں کہ جو ملا وہ واپس دے دیا، بے حسی ملی بے حسی واپس دے دی، کسی نے گالی دی ہم نے بھی گالی دے دی، کسی نے ہمارے ساتھ برا سلوک کیا ہم نے کہا ایسی کی تیسی ہم بھی برا سلوک کریں گے، کسی نے ہماری غیبت کی ہم نے بھی غیبت کا جواب غیبت سے دے دیا۔ دس از اے ویشیس سرکل، somebody has to break it۔ کیا ہم ریفلیکٹر بن کے اپنی زندگی گزاریں گے یا پھر ہم ایبزاربر بن کے اپنی زندگی گزاریں گے کہ جو لوگ ہمیں پین دے رہے ہیں وہ ہم لیتے جائیں اور ہم کہیں اوہ ہو بس نہ پوچھیں، ہر کوئی میرے پہ ظلم و ستم کرتا ہے، میری زندگی سے زیادہ غمگین زندگی کسی کی نہیں۔ کیا آپ سیلف پٹی میں جا کے پین میں اپنی زندگی یعنی اس پین کو ایبزارب کر کے ایبزاربر بن کے اپنی زندگی گزاریں گے؟ اور تیسری آپشن یہ ہے کہ کیا ہم اپنی زندگی کو ٹرانسفارمر بن کے زندگی گزاریں گے؟ کہیں سے کچھ بھی آیا ہے، کہیں سے کوئی نیگیٹیوٹی بھی آئی ہے، کوئی کچھ بھی آپ کو دے دیا، آپ نے اس کو ٹرانسفارم کس طرح سے کیا ہے؟ آپ کی طرف نیگیٹیوٹی آئی ہے مگر آپ نے اس کو پازیٹیوٹی دی ہے، آپ کو نیگیٹیو تھاٹس ملے ہیں، آپ نے پازیٹیو تھاٹس کریٹ کیے ہیں، آپ کو بے حسی ملی ہے مگر کیونکہ آپ کی نیچر، آپ کی شخصیت کا خاصہ لوگوں کا احساس کرنا ہے تو ہم لوگوں کی بے حسی اور لو وائبریشنز اور لو جو انرجی ڈیڈز ہیں ہم ان کے اوپر تو نہیں جائیں گے، ہم تو اپنے آپ کو مزید اوپر سے اوپر ٹرانسفارمیشن کریں گے۔ اس زندگی میں، اس دنیا میں آنے کا مقصد کیا ہے کہ ہمیں ہر آنے والا دن پچھلے والے دن سے بہتر گزارنا ہے۔ ہم یہ گفتگو جو کرتے ہیں، یہ جو بیٹھ کے ہم گفتگو کرتے ہیں، آپ سنتے ہیں، یقین کیجئے بہت سارے ایسے ٹائمز آتے ہیں کہ جب مجھے خود اتنی اسٹرگل کرنی پڑتی ہے، اینڈ اٹ از اے کنٹینیوس اسٹرگل۔ جتنے انبیاء
आयमा, ओसिया, ओलिया जितने गुज़रे, इट वाज अ कंटिन्यूस स्ट्रगल। ये ज़िंदगी, ये दुनिया, ये जब तक हम अपनी कब्र में नहीं चले जाते, इसको ये कंटिन्यूस स्ट्रगल का नाम है, और इसी को करना है। और हर दिन, हर लम्हा हम लोगों ने अपना बेस्ट देना है। वी हैव टू बिकम लव। हम ज़िंदगी इस तरह से गुजार रहे होते हैं कि हमें लोग प्यार करें, हमें लोग वक्त दें, हमें लोग एक्नॉलेज करें, हमें लोग अटेंशन दें, लोग हमें खुशी दें। बट what we need to do is we have to become the source of happiness. We have to become peace. We have to become love. We have to become happiness. We should become the source of love, happiness and peace. कि हमारी ज़ात, हम जहाँ जाकर बैठें, लोगों को इस बात का एहसास हो कि आप मोहब्बत हैं, आप खुशी का एहसास होता है, आपके होने से मोहब्बत का एहसास होता है। ये कैसे होगा? जब हम हर रोज़ जब अल्लाह की ज़ात के साथ कनेक्ट करते हैं नमाज के थ्रू, तो हम सिर्फ़ नमाज पढ़े नहीं, बल्कि हम नमाज में जब सजदे में जाते हैं तो हम इस बात का एहसास करें कि अल्लाह सुब्हाना व तआला की वो तमाम क्वालिटीज़, वो तमाम औसाफ, वो ऐसे हमारे अजसाम के ऊपर नूर की बारिश की तरह जो हैं वो गिर रहे हैं। अल्लाह से वो तमाम एनर्जीज़ लेकर हमें अपनी ज़िंदगी के अंदर ये सब बनना है, ताकि हम यही रिफ़्लेक्ट कर सकें। हम अपनी ज़िंदगियों को ट्रांसफ़ॉर्म करके लोगों की ज़िंदगियों को ट्रांसफ़ॉर्म करने का बाइस बने। हम अपनी ज़िंदगी में फ़कीरी से निकलकर अमीरी का सफ़र करें। हर इंसान अमीर होना चाहता है, तो फिर अपने किरदार और अपने जो वर्चूज़ हैं, जो एट्रीब्यूट्स हैं, जो क्वालिटीज़ हैं, उनमें क्यों नहीं हम अमीर होने का सोचते। कोई आपके साथ बुरा करता है, आप बुराई का जवाब अच्छाई से दें। कोई आपके साथ नेगेटिव बात करता है, गीबत करता है, आप गीबत का जवाब लोगों की अच्छाइयाँ करके करें। कोई आपके साथ गुस्सा करता है, आप गुस्से का जवाब प्यार से दें। कहना बहुत आसान है, करना भी आसान है, क्योंकि अगर मैंने ये कह दिया कि करना मुश्किल है, तो वो दरअसल मुश्किल हो जाएगा। सो इंशाल्लाह जब हम ये सोचेंगे कि ये आसान है और हम इसको करेंगे, तो फिर हमारी ज़िंदगियाँ खूबसूरत और आसान हो जाएंगी। आई होप बी बतूल आई हैव गिवन यू द आंसर, और इंशाल्लाह इस सवाल के जवाब में मज़ीद कुछ और डिटेल्ड हम सेशंस भी करेंगे। सो कीप वॉचिंग, स्टे ट्यून्ड। रिश्तों को बेहतरीन बनाने की कोशिश कर रहे हैं हम इस चैनल के ज़रिए। हम आपस में एक दूसरे के साथ मोहब्बतें बांटने की कोशिश कर रहे हैं इस चैनल के ज़रिए। रिलीजन, दीन की बहुत बात होती है, मगर हम दीन के नाम पे कई दफ़ा बहुत ज़्यादा झगड़े, बहुत ज़्यादा फितना, बहुत ज़्यादा जिसे कहते हैं ना मुश्किलात भी एक दूसरे के लिए खड़ी कर देते हैं। और दीन जो है वो नाम ही आसानियाँ और रिश्तों में किस तरह से हमने आगे बढ़ना है, किस खूबसूरती के साथ हमने रवादारी के साथ, टॉलरेंस के साथ दरगुज़र करके हमने आगे बढ़ना है, ये हमें सिखाता है। और अगर ये हमारी ज़िंदगी में नहीं है, तो फिर हमने दीन की ABC भी नहीं पढ़ी। क्यों? क्योंकि उस रब को सजदा करने के लिए, उसकी तस्बीह करने के लिए, उसकी इबादतें करने के लिए अल्लाह के मलाइका बहुत हैं, बहुत काफ़ी हैं। अल्लाह अपने बंदों से ये चाहता है कि हम उसके बंदों के लिए आसानियाँ पैदा करें। अल्लाह हमें ये तौफीक दे कि हम हमेशा लोगों की ज़िंदगियों में आसानियाँ बांटने वाले हों। आमीन या रब्बुल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।